الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام سے درود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ ہم نے کراچی گیمز عرصے شہر میں نہیں ہو رہے تھے اس کراچی گیمز کو ہم نے دوبارہ ریوائز کیا اور اس کو کراچی سٹی اسپورٹس ایسوسیشن کے تحت ہم نے یہ پروگرام شروع کیا اور آج یہ چوتھا کراچی گیمز ہے کراچی سٹی گیمز ہے جو پورے کراچی میں ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ کراچی سٹی اسپورٹس ایسوسیشن کے تحت چوتھے پیزا ہٹ کراچی گیمز 15 سے 17 ستمبر تک کراچی میں منعقد کیے جا رہے ہیں جس میں مردوں کے 27 جبکہ خواتین کے 23 کھیلوں کے مقابلے منعقد کیے جائیں گے تمام کھیل کراچی کے مختلف مقامات پر آرگنائز کیے جائیں گے اس میں ہم نے 3 گیم جو ہے وہ اس کا ذکر کیا